सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आरफ अलवी, उनका जनाब एक बयान आया है जिसकी वजह से इस वक्त पूरे पाकिस्तान में तो नहीं मैं कह सकता, मगर जो लोग शरारत करते हैं उन्होंने तूफ़ान बर्पा किया हुआ है और कहा जा रहा है कि आरफ अलवी के ऊपर भी 295 298 सी ठोक दी जाए। बयान ये था कि जी इमरान खान की मकबूलियत बहुत ज़्यादा हो चुकी है और कई पैगंबर भी ऐसे हैं जिन्हें इतनी मकबूलियत नहीं मिली। मगर पहली चीज़ तो यही है कि मज़हब को हर जगह हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम तो सारा दिन ये यहाँ बताते रहते हैं कि पाकिस्तान में मज़हब की तजारत हो रही है, लेकिन वो तो उन लोगों के लिए होता है जिन्होंने तजारत शुरू की हुई है, जो ज़ाहिर है मज़हब बेच रहे हैं और उनमें जहालत है और उस जहालत की वजह से वो फ़ायदा उठा रहे हैं लोगों का। मगर जब पढ़ा लिखा बंदा और एक सदर पाकिस्तान, वो भी आप सबके इल्म में है, जिससे फ़ायदा तो पाकिस्तान को कोई नहीं हुआ, वो इस तरह के बयान दे, वो भी मज़हब को इसके अंदर शामिल करे तो अफसोसनाक है। शोहरत की बात अगर आप करें, ठीक है, इमरान खान की शोहरत पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है या इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत ज़्यादा शोहरत उसने पाई है, लेकिन जो मेरा ख्याल है उन्होंने अपनी सोच के मुताबिक बताया कि पाकिस्तानी लोग तो नहीं जानते 1,24,000 पैगंबर आए हैं, हमारे लोगों को बताया भी नहीं गया। असल मसला ये है, और मैं देखता हूँ अक्सर सोशल मीडिया पे कि लोगों को किसी चीज़ का भी पता नहीं, इस्लामी तालीमात का बिल्कुल ज़ीरो, और ना उनको पता ना उन्हें किसी ने बताया है। अब जो साबिक सदर हो वो भी मज़हब को इस्तेमाल कर रहा हो पब्लिक को समझाने के लिए, तो मेरा ख्याल ये वैसे भी कम ज़रफ़ी भी आप इसे कह सकते हैं। आप वैसे कह देते हैं जनाब कि इमरान खान की जो शोहरत है वो पूरी दुनिया में मकबूल तरीन लीडर बन चुका है इमरान खान। 91% लोग उसे पसंद करते हैं पाकिस्तान के भी। मज़हब को इसके अंदर लाने की क्या ज़रूरत थी। अब जनाब आने वाले दिनों में, अभी तो ये साहब लंदन में हैं, ये पाकिस्तान जाएंगे तो इनके ऊपर 295 298 सी के पर्चे जो दर्ज करवाने हैं वो टीम तैयार हो चुकी है। वो लोगों को बता दिया गया कि आपने किस किस शहर में जाके तो ये पर्चे दर्ज करवाने हैं। वो शायद शुरू भी हो गए हों जब मेरा आप प्रोग्राम देख रहे हों, और फिर इनको मुख्तलिफ शहरों में इस उम्र में घसीटा जाएगा और किसी ने इनकी बात समझने की कोशिश नहीं की। हालांकि कोई इतनी बड़ी बात नहीं है अगर देखा जाए यूरोप के हिसाब से या दूसरे इस्लामी ममालिक के हिसाब से, मगर हमारे, क्योंकि हर वक्त हम इसी गेम में रहते हैं कि किसी के मुंह से कोई लफ्ज़ निकले, और जो लोग भी ऐसे अल्फाज अदा करते हैं वो भी एहतियात नहीं करते। अब 1,24,000 पैगंबर आए, किसी को उनके नामों का पता है? मैं एक सवाल वैसे ही पूछता हूँ जनरल, किसी को मेरा ख्याल है कि 100 का भी नहीं पता होगा जो हमारे पाकिस्तानी थी। मुझे तो लगता है किसी को 10 का भी नहीं पता होगा जो पाकिस्तानी लोग हैं उनको। आप जाके चेक कर लें। वजह ये है कि हमने पाकिस्तानी अवाम को इस्लामी तालीमात दी ही नहीं है। और जो मेरा अंदाज़ा है, जो मेरा अपने ख्यालात भी होते हैं, इसी चीज़ का ये आरफ अलवी साहब ने कहा कि हमारी कौम हमने ऐसी जहालत में रखी हुई है कि उनको इस्लाम का नहीं पता, उनको दीन का नहीं पता, उनको किसी चीज़ का नहीं पता। और उसमें आप देख लें कि जो बहुत अमीर तबका है उनको भी मज़हब से कोई दिलचस्पी नहीं, जो बिल्कुल गरीब है उसको दिलचस्पी तो है पर मज़हब का नहीं पता। दिलचस्पी सिर्फ यही था कि मौलवी साहब को बुलाना है, कोई अपना प्रोग्राम करना है, कोई 11वीं करनी, कोई 12वीं करनी, कोई ख़त्म देना, मौलवी साहब के लिए कोई अच्छा सा खाना बनाना, मौलवी साहब की अगर हमने खिदमत ना की तो हमने जहन्नम में चले जाना, फलाने मुफ्ती की खिदमत ना की तो हम बर्बाद हो जाएंगे। और इसी चक्कर में कौम को रखा हुआ, फलां पीर साहब आएंगे वो बेटा दे के जाएंगे, वो ना आए तो बेटा नहीं होगा, उनकी बदौलत बड़ी दुनिया को बेटे मिले हुए हैं, औलाद की नेमत से उन्होंने जनाब दुआएं की, हमारी बेगमात उनके पास गई, उन पे दम दरूद किया, ये किया वो किया। वहाँ पे अगर डीएनए टेस्ट करवा लें तो आपको पता चल जाएगा कि दम दरूद किस तरह के हो। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि हमारा जो पढ़ा लिखा तबका है
وہ بھی کئی جگہ بیوقوفی کی باتیں کر جاتا ہے، کئی جگہ وہ بغیر سوچے سمجھے، اسی لیے کہتے ہیں کہ پہلے سوچو اور پھر بولو، اور جب تک آپ سوچیں گے نہیں اور اچھے الفاظ استعمال کریں، معیاری الفاظ استعمال کریں تاکہ کوئی آپ کے اوپر اعتراض نہ کر سکے۔ اب صدر پاکستان کی یہ حالت ہوگی تو آپ اندازہ لگا لیں دوسری قوم کہاں پہ پہنچی ہوگی۔ آپ نے اکثر دیکھا ہمارے وزیر مشیر کوئی رحمان ملک مر گیا ہوا، غرق ہو گیا ہوا، پتہ ہی تھا آپ کو، قرآن مجید کی آیت نہیں آ رہی تھی اس کو، اور بھی یہ شباز کو بھی نہیں آتی، برے حالات ہیں ان کے، اور دعوے ان کے یہ ہے کہ بہت بڑے ہم مذہبی گرانوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یہ اس لیے آپ کو میں نے بتایا کہ سسٹم جو ہے ہمارا پاکستان کا، جتنے ہم مذہب کے بنتے ہیں ٹھیکیدار، جتنا ہم کہتے ہیں کہ اسلام تو شاید صرف پاکستان کے لیے اترا ہوا ہے اور کسی جگہ پہ نہیں اترا ہوا، تو اتنا ہمارے اندر وہ سسٹم ہے نہیں ہے، اتنی کوالٹی نہیں ہے، میرے خیال میں ہے ہی نہیں ہے، اتنی کیا بالکل ہی نہیں ہے، بیڑا گرک ہوا ہے۔ قوم جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں، جس طرح قوم کی حالت دیکھتے ہیں، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ان کی اخلاقی حالت، ان کی انسانی حالت، ان کے جو ظلم ہے۔ جس طرح پچھلے دنوں کراچی میں ایک احمدی کے اوپر تشدد کیا گیا، اینٹیں ماری گئی، وہاں سے آپ اندازہ لگا رہے کہ ہمارے اندر درندگی کتنی ہے، ہمارے اندر درندگی اتنی زیادہ ہے کہ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ میں بھی انسان ہوں، یہ بھی انسان ہے، اور اگر یہ میرے ساتھ سلوک ہو تو کیا ہوگا۔ اور یہ میں بتا دیتا ہوں کہ مذہب کے نام پہ جتنا پاکستان کو نقصان پہنچا ہے، کسی دنیا کے ملک کو نقصان نہیں پہنچا ہوگا، جو اندرونی طور پہ ہے۔ بیرونی طور پہ چلو فلسطین ہے یا دوسرے، وہ ایک علیحدہ بات، لیکن پاکستان جیسے ملک میں آپ اگر رہتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں کہ اگلے 1 منٹ میں آپ کے ساتھ کیا ہو جانا، 1 سیکنڈ میں نہیں پتا آپ کو کہ آپ کے اوپر کون سا کیس ڈال دینا ہے، کون سا 295 اے بی سی یا 298 کب ڈالی جائے۔ ہم اتنے مذہبی لوگ ہیں، اور جو بندے ڈالتے ہیں، یہ آج بھی میں بتا رہا ہوں، یہ جو لوگ مذہب کے نام پہ ظلم کرتے، جب ان کو پکڑا جاتا ہے، یہ KFC پہ جنہوں نے حملہ کیا، وہ زیادہ چور ڈاکو، ان کے اوپر کیس تھے۔ ہماری یہ حالت ہے۔ آج میں دیکھ رہا تھا انڈیا کے سفارت خانے کے سامنے وہ جانا جی احتجاج کرے تو وہ مزدور لے آئے، حکومت دیکھ لو ان کی، وہ بیچارے چلنے سے آوازار، ان میں جان نہیں، پھٹے پرانے کپڑے ان کے، وہ بری حالت میں، کیونکہ گورنمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ظاہر ہے یہ عارف علوی کی طرح کے ہی ہے نا۔ تو یہ جاہل لوگ جو سربراہ بن گئے، پھر آپ کو جاہل ملا ملا، جاہل مفتی ملا، جاہل، یہ میں کل دیکھ رہا تھا اشرفی کو، وہ کہتا آپ جس گورنمنٹ میں بھی، جو بھی گورنمنٹ آتی ہے، آپ اس کے حق میں بیٹھ جاتے ہیں، جو چلی جاتی ہے اس کے خلاف بولنا شروع کر دیں۔ وہ سر عام جھوٹ بول رہا تھا، نہیں ایسی کوئی بات نہیں، اب اسے فتوے لیے جاتے ہیں۔ ایک شرابی جب فتوے آپ کے ملک میں دے گا تو وہاں پہ 295 کیا، وہاں پہ جو مرضی آپ کرتے پھر، جس کو مرضی نقصان پہنچاتے پھر، جس کو مرضی قتل کر دیں، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں۔ دیکھیں ایک معاشرہ جو دیا گیا ہے، جو سسٹم پاکستان کو دیا گیا ہے، وہ ایسا دیا گیا ہے کہ لوگوں میں شعور آنے کی اندر کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، لوگوں کے اندر ایسی کوئی چیز ہی نہیں پائی جاتی، کیونکہ پڑھائی لکھائی ہر چیز میں ہمارا بیڑا گرک ہو گیا۔ یہاں بھی آپ یورپ میں رہتے ہیں، وہاں بھی آپ دیکھ لیں، کسی کو بھی آپ یہاں پہ پاکستانی ہمارے جتنے بھی ہیں، ان کو یہاں پہ بھی ایسے ہیں جنہیں مذہب کا بخار چڑھا ہوگا، کام 2 نمبر ان کے ہوں گے، کام ان کے فراڈ، ہیرا پھیری، یہ سب کچھ چل رہا ہوگا، مگر مذہبی طور پہ کیونکہ انہیں بڑی فکر ہو مذہب کی، اور یہاں آ کے بھی بڑی فکر ہوتی۔ ایک صاحب ہیں، وہ تو مختلف مساجد کی تصویریں بناتے رہتے، ویڈیو بناتے رہتے، گالیاں نکالتے رہتے، اور ان کو کوئی کام نہیں، ان کا اور کوئی مقصد ہی نہیں۔ کبھی وہ کسی مسجد کی، احمدیہ مسجد کی ویڈیو بنا رہے، کبھی کسی مسجد کی، اور سارا دن ان کا کام یہی ہے کہ 1-2 بندے ملا کے تو وہ بڑا جہاد کر رہے ہیں۔ یہ جو معاشرہ ہمارا ہے، اس سے صرف پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا،
جہاں بھی ہم گئے وہاں داستان چھوڑا ہے، وہاں ہماری جو حرکتیں ہیں، ہماری جو عادتیں ہیں، جو حالات ہے، اس پر پھر لوگ تبصرے کرتے ہیں، لوگ پھر ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ بھی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کوئی غلطی ہوگی انسان سے، وہ ایک انسان ہے، غلطی ہوگی، مگر جان بوجھ کر آپ فتنہ اور فساد کے لیے ہر وقت کھڑے رہے، وہ بھی میرا خیال مناسب نہیں۔ تو اب جناب یہ عارف علوی صاحب کے متعلق یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان سے باقی عمر رہے گی جیل میں اور عدالتوں میں، کچہریوں میں، اور یہ اگر انگلینڈ میں رہتے ہیں تو پھر ان کی جو جائیداد ہے وہ یہ ایسا طریقہ واردات ڈھونڈا جائے گا کہ وہ ضبط کی جائے گی، جناب انہوں نے مذہب کے متعلق کس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں، دیکھتے ہیں وہ تھا کیا، لیکن جو آپ کو میں نے بتا دیا ہونا وہی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔